السلام علیکم منی سنگتانو تنویر نظر اور مسلم عملے بارے کا معاملہ تنویر نظر بعض شرع انسانی چیا کہ ہاں پروگرام لینے تو کا سنگت براتانی بعض کے علاقوں اور مسلم عمل بھی ایک معاملہ بعض صحیح ہے دیکھے گلکارانی حوالے ماں نظر نبلے تنویر نظر بارے کا میں یہ چیزہ دانا اگر سنگت ساتھی ہے شیبوشی کے بیا منی محفلہ ایک سوتے بجا تو یہ چیزیں کوئی چارج نہ کہاں اور ڈائریکٹ کہتے سو تو تی چلتے تو بعض شرع یہ مجاز ہو یہ شرع سوچے اور بعض فرینڈلی ہے اور سنگتہ نہیں ہونا اور مسلم عمل بھی معاملہ بعض شرع ہے سنگت ساتھی نہیں ہونا پکنے پوائنٹ کوئی غرور مجاز شن تو کہاں نیستے تو یہ دوئے شخصیتیں برگا مابریا تھا ہمارا قائد زیادہ دوست بھی منی کمنٹا ضرور پوچھے کاشما زیادہ لائک کریں شرے ویڈیو اگر شل لگے تو شیئر ضرور بھی کریں